वेलकम बैक नाज़रीन। जो बल्दियाती इंतखाबात का पहला मरहला, तहरीक इंसाफ को शिकस्त का सामना उन हलकों और इलाकों से जहां पे तहरीक इंसाफ के हैवी वेट्स 2018 के इलेक्शन लड़कर जीते थे। पेशावर, स्वाबी, चारसद्दा, मर्दान, डेरा इस्माइल खान, कोहाट, ये वो जगह हैं जहां तहरीक इंसाफ हारी है। अपने तमाम तर वुज़रा, वफाकी वुज़रा उनके होते। बहुत से ऐसे इलाके भी हैं जो तहरीक इंसाफ पिछले इलेक्शन में स्वीप कर चुकी है। मैं जरा शौकत साहब आपने जवाब देना मुझे, आप बार बार नूर आलम को छोड़ दें क्योंकि नूर आलम एक हल्का है, वो पेशावर को इन्फ्लुएंस कर सकता है। हाँ, मैं जरा जिया से पूछ लूं कि उनके ख्याल में अगर तो नूर आलम भी ये कह रहे हैं कि हमारी गवर्नमेंट पॉपुलर नहीं रही, हम मकबूल नहीं रहे, लोग महंगाई ने हमें इफेक्ट किया। मैं आपको थोड़ा सा अगर मुझे मौका दे दें क्विकली, फिर मैं जिया से ये पूछता हूँ। देखिए अगर आप नूर आलम साहब की बात को वो कर रहे हैं ना, तो नूर आलम साहब शुरू दिन से कह रहे हैं, जिस तरह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा ना कि ये हुकूमत नाकाम है, शुरू दिन से ही नूर आलम साहब जो है ना उनका यही स्टांस रहा है कि जी ये हुकूमत नहीं चल रही है। देखिए हुकूमत ने जो इकदाम किए, इतना बेहतरीन लोकल गवर्नमेंट सिस्टम दिया, मैंने आपसे कहा पॉलिसियाँ दी। देखिए हर चीज़ का रिजल्ट फौरन तो नहीं आता, उस पर टाइम तो लगता है, तो उसके असरात, उसके वो चीज़ पे एहसास प्रोग्राम शुरू हो गया है। लेकिन जो ये इशू है कि हमारे जो जहाँ भी शौकत यूसुफ ज़ई साहब, ये हेल्थ कार्ड पे आप 2018 इलेक्शन जीत चुके हैं, ये कोई नया नहीं है। नहीं, 2018 सर वो मुख्तलिफ था ना, वो जो उस वक्त था वो 40% था, अभी 100% है। 40% पे आप 2/3 अक्सरियत ले गए, 100% के ऊपर आप इलेक्शन हार गए, तो इट डजंट मेक सेंस ना। लेकिन ये बात क्रेडिट दे, काशिफ भाई इस बात का क्रेडिट दे कि इस सूबे में पुरअमन इलेक्शन हुए, इतने बड़े यानी निचले लेवल के जो इलेक्शन कराना ये बहुत मुश्किल होता है, इतनी बड़ी तादाद में उम्मीदवार थे, पुरअमन हुए। मैं पंजाबी की एक बात करने लगा हूं, पंजाबी में एक बात कहने लगा हूं, मुझे यकीन है पंजाबी गल अगर सिर्फ शफाफ, अगर पुरअमन इलेक्शंस पे आ गई है ना तो फिर बड़ी मुसीबत है कि देखे कम से कम हार गए, सारा कुछ हो गया, इलेक्शन तो पुरअमन हुए ना, कम से कम ये क्रेडिट जरूर आपको देंगे। आप इस तरह आप ये समझते हैं कि बिल्कुल, आप ये समझते हैं कि हम बिल्कुल आउट है, इस तरह नहीं है। हमने मुकाबला भी किया, हम ठीक ठाक सीटें भी लेकर आए, लेकिन जो बड़ी बड़ी जमातें थी वो वॉश आउट हो गई हैं। देखिए ऐसे इलेक्शन कौन सी बड़ी पार्टियां, मुझे एक बात बताएं ज़ियाउल हक साहब, ज़ियाउल हक मुझे ज़िया ये बताएं एक सेकंड से, मैं एक चीज मुझे जो जेयूआई फे इस टाइम लीडिंग पार्टी, कैसे वो क्या ऐसा किया कि जेयूआईएफ लीडिंग पार्टी बन के आई है? क्योंकि ये सेंट्रल एरियाज जो हैं लार्जली आप जानते हैं, ये वो मैं अगर उस पर चलें, पेशावर एएनपी, इक्का दुक्का जगह पे पॉकेट्स मौलाना साहब की जरूर हो सकती हैं, डेरा इस्माइल खान उनका इलाका है लेकिन वो जीते नहीं है। मर्दान वो मौलाना कासिम साहब थे शायद, वो जीतते थे, लेकिन दूसरी जगह तो मैं किसी से बात कर रहा था ज़िया, उन्होंने कहा कि हमने अपनी कैंपेन में जेयूआईएफ का जिक्र भी नहीं किया, हमने तो सारी कैंपेन की एएनपी और पीपल्स पार्टी के खिलाफ थी क्योंकि ये तो थे ही नहीं वहां पे। हुआ क्या है? बिल्कुल, जब इलेक्शन भी हो रहे थे तो जब ये गुज़िश्ता रोज इलेक्शन कैंपेन भी चली थी तो उस वक्त भी जब हम लोगों से पूछ रहे थे तो जेयूआईएफ किसी सतह पे भी जो है तो रेटिंग में नहीं आ रही थी, कि सिर्फ यही कहा था जा रहा था कि पीटीआई है और पीपल्स पार्टी है, और पीपल्स पार्टी बीच में से गायब होगी और जेयूआई सामने आ गई। ये जेयूआई के हवाले से जो बताया जा रहा है वो वोट है कि जो पीटीआई का वोट था, लेकिन इन्होंने अपना रिजेंटमेंट शो करने के लिए रिएक्शन के तौर पे जेयूआई को वोट दिया। ये मैंने मुख्तलिफ जगहों पे चारसदा, और जेयूआई का ये नहीं है, जेयूआई का वोट बैंक रहा है। आपको याद होगा कि वली खान साहब जो है तो मौलाना हसन जान साहब शहीद के से हारे थे, तो वहाँ पर एक मौसर उनका वोट बैंक यहाँ पर इस जो हमारा पेशावर, मर्दान, सवाबी, चारसदा यहाँ पे और कोहाट, डेरा इस्माइल खान, इन इलाकों में इनका एक वोट बैंक है। लेकिन ये इस वक्त जितना भी वोट मिला है वो वैसे ही है जैसे 2002 में इलेक्शन हुए थे, एक रिजल्टमेंट के तौर पे वहाँ पे एमएमए को वोट बैंक बढ़ गया था। फिर इसी तरीके से पीटीआई को भी जब वोट में, तो उस वक्त एएनपी पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, तो लोगों ने उसके रिएक्शन के तौर पे पीटीआई को वोट दिया था। और दूसरी बात यह है कि शौकत यूसुफ साहब को ये बात को तस्लीम कर लेना चाहिए कि जिस बंदे का ग्रोसरी का जो बजट था वो 4000 रुपए था अगर 2018 में, तो अब वो जो है तो 25,000 रुपए हो गया है। और ये जो है ये आम आदमी को इफेक्ट कर रहा है। मैंने जो है इस इलेक्शन कैंपेन में रेडी वाले से, नानबाई से, दूध वाले से,
عام بندوں سے, لوگوں سے پوچھا کہ آپ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے, وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے 2018 میں ووٹ کیا تھا, اس مرتبہ ووٹ بالکل نہیں دیں گے کیونکہ ہماری قوت خرید قوت خریدی جو ختم ہو گئی ہے. آپ کا بھی خیال ہے کہ مہنگائی وجہ سب سے بڑی بنی تحریک انصاف کے خلاف؟ جی مہنگائی بھی, اور اس کے علاوہ جس طرح نور عالم خان نے جو بات کی ہے اس کو سمجھنا چاہیے. اور محمود جان صاحب کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ محمود جان صاحب نے جو ٹکٹ دیا تھا وہ اپنے بھائی کو ٹکٹ دیا تھا, اور اس کا جو ہے اس کے خلاف پی ٹی آئی کے جو ورکر تھے انہوں نے اپنی ریزنمنٹ شو کی تھی, احتجاج کیا تھا کہ ہم اس کو ووٹ نہیں دیں گے. اور ساتھ ہی یہ بھی بتاتا چلوں کہ نور عالم خان صاحب نے جس طریقے سے انکمپیٹنسی کا بات کیا ہے, تو اگر آٹا مہنگا ہوتا ہے تو روٹی کی قیمت بڑھ جاتی ہے, لیکن اب آٹا سستا ہوتا ہے تو کوئی ایسا بندہ نہیں ہوتا کہ جو روٹی کی قیمت کو کم کر سکے. اسی طریقے سے چینی غائب ہو جاتی ہے, ایڈمنسٹریشن غائب ہو جاتی ہے, وزیر اعلیٰ کو آنا پڑتا ہے, وزراء کو آنا پڑتا ہے کہ جی ایڈمنسٹریشن کو ایکٹیو کرے کہ تاکہ وہ چیزوں کو لے کر آئے مارکیٹ میں. یہ چیزیں ہم نے یہاں پر دیکھی ہیں, اور ان میں جو نور عالم خان صاحب نے بات کی ہے اس میں اس کی ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں وزن ہے جو نور عالم خان کہتے ہیں. جی شوکت یوسف زئی صاحب, ضیاء الحق صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جو نور عالم کہیں گے ہم اس کو برش سائڈ تو کر دیں, لیکن اس میں وزن ہے کیونکہ اکثر لوگ یہ بات مان رہے ہیں جو باتیں نور عالم کہہ کے گئے ہیں, اس میں بھی مہنگائی بھی اور کارکردگی بھی. جی سر کاشف صاحب دیکھیں, اگر میں یہ کہوں کہ مہنگائی نہیں ہے نا تو مجھے ہزار لوگ کہیں گے کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. نہیں, مہنگائی ہے, وہ تو وزیر اعظم صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہے, وزیر اعلیٰ صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہے, لیکن اس مہنگائی کا یہ تو نہیں ہے کہ ہماری وجہ سے آئی ہے یا پی ٹی آئی کی وجہ سے مہنگائی آئی. وہ تو جو گلوبل فینامنا بنا, جو طلب رسد کی بات آئی, وہ ایک لمبا ایک چوڑی بحث ہے, اور جو کرونا کی وجہ سے. لیکن میں اس پہ نہیں جانا چاہتا. دیکھیں, یہ کسی بھی ایم این اے, کسی بھی ایم پی اے, کسی بھی تحریک انصاف کی اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے پارٹی کے ساتھ کھڑا ہو. یہ اختلاف رکھنا ہے, یہ پارٹی کے اندر ہو سکتا ہے. جب پارٹی سے باہر آپ جائیں نا اور شروع دن سے آپ لگے رہے تو اس کے پیچھے کچھ اور چیزیں ہوتی ہیں. وہ یہ نہیں ہوتا ہے کہ جی پارٹی پالیسی کیا ہے. مجھے بتائیں, تحریک انصاف کی طرح کسی اور پارٹی نے کوئی پالیسی دی ہے آج تک؟ کوئی ایسا سسٹم دیا ہے؟ کوئی ایک چیز مجھے بتایا کہ انہوں نے بی آر ٹی کے پیچھے پڑے تھے, بی آر ٹی کیا ہم نے مکمل نہیں کی؟ یہ کریڈٹ محمود خان کو نہیں جاتا ہے. یہ مرج ایریا کے سارے مخالف. چلے مجھے آپ کا اپنا انالیسس دیں شوکت یوسف زئی صاحب, آپ کی بات ٹھیک مان لی, میں نے کنسیڈ کر دیا, ساری غلطی نور عالم. یہ جے یو آئی کیسے جیتی ہے یہ بتائیں مجھے, آپ کو لاجک کیا سمجھ آتی ہے جے یو آئی کے جیتنے؟ دیکھیں سر, جہاں جیتی ہے کم ووٹوں سے جیتی ہے, اور میں نے آپ سے کہا, میں بالکل آج بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ آپ پورا وہ اٹھا کے دیکھ لیں کہ وہاں 5 امیدوار ہمارے کھڑے ہوں گے, اور 5 جو ہے نا سیکنڈ بھی پی ٹی آئی, تھرڈ بھی پی ٹی آئی, فورتھ بھی, یہ چیز ہوئی ہے ہمارے ساتھ. اور یہ اس کا میرے خیال سے ہم آئندہ کے جو الیکشن ہے اس میں ہمیں بہت ہی فوکس کرنا ہوگا, اور آئندہ اگر کوئی غلط ٹکٹ بھی گیا ہو تو نہیں جانا چاہیے. کہیں سے غلطی ہو, اس سے ہم سیکھیں گے. یہ نہیں کہ اس پہ ہم آنکھیں بند کر کے کہیں جی جو کچھ ہوا, نہیں, اس سے ہمیں سیکھنا چاہیے. ہم پولیٹیکل پارٹی ہیں, اور انشاءاللہ تعالی میں جہاں تک عمران خان کا ووٹ بینک وہ کم نہیں ہوا, میں آج اس پہ بالکل اس بات پہ قائم ہوں. کوئی میرے ساتھ پہ جو جہاں تک جائے میں اس کے لیے, کیونکہ آپ ریزلٹ اٹھا کے دیکھیں نا تو آپ کو سارے پی ٹی آئی والے نظر آئیں گے, 2, 3, 4, تو یہ سارا عمران خان کا ووٹ ہے. ہر ایک نے عمران خان کے نام ووٹ لوزنگ ووٹ بن گیا نا. اگر کہیں شوکت یوسف زئی صاحب, وننگ ووٹ میں آپ کی بات بن مانتا گیا. ہوں, میں آپ کی بات مانتا ہوں. آپ بالکل مطلب آپ کے میئر ہار گئے, 4 جگہوں سے آپ کے میئر ہار گئے ہیں. چلو ایک جگہ سے تو نہ صحیح, بٹ باقی 3 جیتنے چاہیے تھے, وہ تینوں جگہ سے آپ کے میئر ہار گئے. یو کانٹ بلیم سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ. 50,000 اور 70,000 جے یو آئی کو جو 70,000 ووٹ پڑا ہے وہ کسی نے ڈالا ہے جا کے, ان کو آپ کے خلاف ووٹ ڈالا انہوں نے جا کے. برائے مہربانی یہ نہ کہیں کہ ہمارے ووٹ ہیں, آپ اتنا ہی ووٹ تھا جو آپ کا ٹوٹ کے اوپر چلا گیا ہے دوسری پارٹی کو. دیکھیں 9 لاکھ ووٹ استعمال ہونا تھا نا, 9 لاکھ. اب آپ دیکھیں کہ کسی نے لاکھ تک بھی نہیں لے کر گئے, تو اس کا مطلب کیا ہوا ہے؟ 70,000 نہیں, جیتنے والوں کو کم از کم 2 لاکھ ووٹ لینا چاہیے تھا, لیکن نہیں لے سکے نا. تو یہ میں جو کہہ رہا ہوں آپ کو, یہ دیکھیں 52-53 تو ہمارا بھی جو سیکنڈ پوزیشن لیے اس نے بھی لیا ہے, اس کے بعد آپ گنے نا. اور یہ اکیلے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, آپ لوکل لیول پہ جائیں, جو یونین کونسل, ولیج کونسل لیول پہ جائیں, وہاں 10-10 کھڑے ہیں ایک دوسرے کے مقابلے میں. تو جو خان صاحب کہتے تھے نا کہ پی ٹی آئی کو ہر حلقے میں تو یہ نہیں ہو سکتا, یہ تو نہیں ممکن نا جی کہ 40 حلقے 40 کے 40 حلقوں میں ایک ہی کام ہوا ہوگا, کسی جگہ ہوگا. لیکن مجھے بریک لینی ہے. سر جہاں نہیں ہوا ہے وہاں پی ٹی آئی جیت گئی ہے.